آپ گھڑی دائیں ہاتھ میں کیوں باندھتے ہیں؟ میری مرضی. کیا الٹے ہاتھ میں باندھنا گناہ ہے؟ نہیں میرے بھائی. میرے تو سینکڑوں لیکچر الٹے ہاتھ میں بھی گھڑی باندھ کے تھے, اور میں نے باقاعدہ اس کے اوپر رجوع بھی کیا تھا کہ میں اب دائیں ہاتھ میں کیوں باندھ رہا ہوں پچھلے تقریباً 3 سال سے, اگست 2015 سے. کہ مجھے ایک بھائی نے ای میل کی کہ بھی نبی علیہ السلام اپنا ہر پسندیدہ کام دائیں طرف سے شروع کرتے تھے, آپ اپنی انگوٹھی بھی, مہر نبوت بھی, جو وہ مہر لگائی جاتی تھی جس میں محمد رسول اللہ لکھا ہے, وہ اپنے دائیں ہاتھ پہ باندھتے تھے, تو گھڑی کو بھی دائیں ہاتھ پہ باندھنا. اور پھر میں نے کئی غیر مسلموں کو دیکھا جب وہ مسلمان ہوئے تو انہوں نے دائیں ہاتھ پہ گھڑی باندھنا شروع کر دی, تو مجھے یہ چیز اٹریکٹ فل لگی, ایک یعنی مسلمان والا معاملہ. اور پھر پریکٹیکلی بھی نماز میں ہاتھ باندھتے وقت کمفرٹیبل ہے, کیونکہ اگر یہ موٹی موٹی جو گھڑیاں یہاں باندھی ہوتی ہیں جب آپ ہاتھ رکھتے ہیں نا تو وہ یہ دائیں ہاتھ کے نیچے وہ آ جاتی ہے, لیکن یہ گھڑی جو ہے نا وہ اس طرح رہتی ہے. اور اس کا بڑا فائدہ بھی ہوتا ہے کہ بعض اوقات آپ جو ہے وہ خیال بھی رکھ لیتے ہیں اس حوالے سے کہ جماعت کھڑنے میں ٹائم کتنا رہ گیا. اور نبی علیہ السلام کی یہ سنت ہے, ابو داؤد ترمذی میں موجود ہے کہ نبی علیہ السلام نماز پڑھنے کے دوران بغیر گردن ہلائے ادھر ادھر دیکھ لیا کرتے تھے. یہ جائز ہے اگر ضرورت کے تحت آپ کو دیکھنا پڑے, یعنی گھڑی کی طرف ٹائم دیکھنا پڑا ہے, یا کوئی موذی جانور آپ کی طرف آ رہا ہے, یا کوئی موذی انسان آپ کی طرف بڑھ رہا ہے, تو آپ یعنی دیکھ سکتے ہیں, یہ جائز ہے. تو اس طریقے سے نماز کے دوران قیام کی حالت میں آپ گھڑی کو بھی دیکھ سکتے ہیں, اگر دائیں ہاتھ پہ باندھی ہوگی تو دیکھنا بھی آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. باقی یہ کہ صحیح بخاری میں ہے کہ ام عائشہ کہتی ہیں کہ نبی علیہ السلام اپنے پسندیدہ کاموں کو دائیں طرف سے شروع کرتے تھے. بائیں ہاتھ پہ بھی گھڑی باندھنا جائز ہے, یہ کوئی دین کا وہ مسئلہ نہیں کہ اس کے اوپر کوئی فتویٰ لگا دیا جائے. مسلم شریف میں ایک حدیث ہے کہ نبی علیہ السلام نے اپنے بائیں ہاتھ کی انگلی میں ایک دفعہ انگوٹھی پہنی تھی, ہے ایک دفعہ ہی ہے, آپ کا عمومی عمل دایاں ہاتھ ہی ہے. جیسے آپ کا عمومی عمل اونچی آواز میں جنازہ پڑھنا نہیں, پست آواز میں ہے, لیکن کبھی کبھار آپ نے اونچی آواز میں بھی جنازہ پڑھا, یہ جواز ہے. اس طرح الٹے ہاتھ میں بھی انگوٹھی باندھی ہے پہنی ہے, یہ جواز ہے, بالکل ٹھیک ہے, آپ پہنے جائز ہے, گھڑی بھی پہنے جائز ہے, لیکن عمومی عمل آپ وسلم کا دائیں ہاتھ پہ ہے. اسی پہ ہم نے قیاس کیا, کتاب و سنت اجماع امت کی روشنی میں قیاس ہو سکتا ہے.